السلام علیکم، آج دا ولاگ سٹارٹ کریں نا، امید کریں نا صاحب میرے بیلٹ تک ٹھیک ٹھاک ہو سو. میرا نام ساجد علی ہے، میرا یوٹیوب چینل ویکھ رہے ہو ساجد علی فیملی ولاگ. آج دی بڑے مزیدار ویڈیو بنا لیے، بہت خوبصورت برسات دا موسم ہے، ہمارا پوسی حال بڑی خوبصورت منظر بنے کھلا تو مزید تو ساجا اور تیز بارش ویسے دکھائی تھی ہے. تو سارے چینل سے نہ ہو تو سارے چینل میں سبسکرائب بھی کر لو، بیل آئیکن بھی کر لو، لائک بھی کر لو، کمنٹ سے پیار دے لازمی کرنا، شکریہ. اچھا اور میں تو چل لگا بیٹھا ٹائم آئے تھے ادھر تو ٹائم ہی نہ ہو. Yeah.
امید کریں گے ساری ویڈیو بیل جی صحیح لگے ہو تو سارے چینل سبسکرائب بھی کر لو، بیل آئکن بھی کر لو، لائک بھی کر لو، کمنٹ سے پیار دار لازمی کرنا. ان شاء اللہ تعالیٰ تمہیں اگلی ویڈیو لازمی مل سی. اللہ حافظ.